الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله واشكروا لي ولا تكفرون. سبحان الله سبحان ان الله مع الصابرين اللهم زد فزد. سبحان الله سبحان الله. استعينوا بالصبر والصلاة بات قاری صاحب. سبحان اللہ سبحان اللہ.
أكبر، سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، ولا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن ما شاء الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله سبحان الله ما شاء الله قارئ بہت خوب سبحان الله بل أحياء صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انتہائی خوبصورت آیات بینات کی تلاوت کے ساتھ آج کی اس نشست کا میرے سیگمنٹ کا آغاز ہوتا ہے، اور مجھ سے قبل بھی یہ نشست ماشاءاللہ منعقد کی گئی. بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں پوری ٹیم کو کہ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، یہ غزوہ احد ہے کہ جب یہاں 1000 سے کم لوگ ہیں اور وہاں 3200 کے قریب کا لشکر ہے، اور وہاں سے مستقل زور و ستم ڈھایا جاتا ہے، اور یہاں سے مستقل رسول اللہ اور ان کے دین کا دفاع ہو رہا ہے، اور رسول اللہ کے دین کا دفاع کرنے والوں میں جو جانبازوں میں پیش نظر آتے ہیں، جو قیادت کرتے، کیونکہ قیادت تو رسول اللہ کی ہے، لیکن اس کے بعد ڈیفنسیو انداز سے سب سے آگے اپنا سینہ پیش کرنے والے ام خیر الورا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ میرے آقا کے آگے کھڑے ہو کر آقا کی حفاظت فرما رہے تھے. فرماتے محض بھتیجا سمجھ کے نہیں بلکہ اللہ کا رسول سمجھ کے انہوں نے اللہ کے رسول کو صرف اللہ کے رسول کی حفاظت نہیں فرمائی بلکہ اللہ کے دین کی حفاظت فرمائی، عالم توحید کو بلند کیا. ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں، شیر غران سطوت پہ لاکھوں سلام، ایسا دبدبا، ایسی شجاعت اور ایسی بہادری دیکھی کفار نے کہ وہ لرز سے گئے، وہ ڈگر سے گئے، وہ ڈگمگا. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس جنگ میں کون فاتح ہوا، کس کو شکست ہوئی، کیونکہ دونوں طرف شدید نقصان ہوا، اور آخر کار کو مشرکین مکہ جو تعداد میں بہت زیادہ تھے وہ آخر کار جنگ چھوڑ کر مکہ واپس چلے گئے. یہ وہ جنگ احد، اور اب وہ جب مقام احد پہ آپ کھڑے ہوتے ہیں تو ایک طرف اس احد کا جھومنا آپ کو نظر آتا ہے جہاں رسول اللہ کے پیروں کی
کے تلووں سے وہ نرم پڑ جاتا ہے اور خوشی سے جھومنے لگتا ہے. پہاڑ کی نرمی اور پہاڑ کی خوشی کا عالم صحابہ اکرام کی جماعت نے دیکھا کہ پہاڑ ہل رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین مبارک اس کے سر پر ہیں, وہ خوشی سے جھوم رہا ہے. رسول اللہ اس کے اوپر موجود ہیں, اس کے سر پر موجود ہیں. اس پہاڑ کو دیکھ کر ایک طرف رسول اللہ کی نسبت کہ یہ جنت کا پہاڑ ہے, میں احد سے محبت کرتا ہوں, احد مجھ سے محبت کرتا ہے, لیکن جب وہاں کھڑے ہو کے احد کی زیارت کریں تو وہ ساری باتیں یاد آتی ہیں. لیکن یکسر جب آپ اس میدان کی طرف آئیں جہاں ام خیر الورا کی قبر مبارک ہے, جہاں ہم فاتحہ پیش کر کے, حاضری پیش کر کے رسول انعام کی بارگاہ میں جاتے ہیں یہ کہہ کر یا رسول اللہ آپ کے چہیتے چچا حضرت امیر حمزہ, آپ نے ابھی جن آیات بینات کی تلاوت کی اس میں اللہ مع الصابرین, صبر کا پیکر کوئی کتنا ہی ہوا کرے رسول اللہ سے زیادہ صابر نہیں ہو سکتا, اور اس موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر فرمایا تو آج تک وہ صبر یاد کر کے ہماری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں. میرے آقا کے چہیتے چچا حضرت حمزہ بن عبد المطلب کی شہادت کا دن آج اسی ان کے یوم پر انہیں خراج پیش کرتی ہے پوری امت مسلمہ. اے آر وائی کیو ٹی وی نے الحمدللہ ان کے یوم کے موقع پر یہ عظیم الشان نشریات آپ کے لیے منعقد کی ہے. ہمارا چینل ہم سب کی کوئی اوقات نہیں ہے, حضرت امیر حمزہ کا مقام و مرتبہ بہت بڑا ہے, مگر اپنی جانب سے ایک چھوٹی سی کوشش ہے, ہم ان کی بارگاہ میں خراج پیش کرتے ہیں پوری امت کی جانب سے. یا امیر حمزہ آپ کی خدمت میں سلام, ہم سب خراج پیش کرتے ہیں آپ کی عظمت کو, آپ کی جرت کو, آپ کی شجاعت کو, آپ کی بہادری کو. ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں, شیر غران سطوت پہ لاکھوں سلام. آج کی نشریات کا آغاز مجھ سے قبل ہو چکا ہے, خواتین نے بھی ماشاءاللہ حضرت امیر حمزہ کے حوالے سے بات کی ہے. ہم نے اپنی نشریات میں یہ محفل نعت و مناقب سیدنا امیر حمزہ کا سلسلہ رکھا ہے, اور آیات بینات کی فخر پاکستان قاری نعمان نعیمی اللہ نے ان کو شعور کی بالیدگی عطا فرمائی ہے. موقع محل کی مناسبت سے آیات کا انتخاب کرنے والے قاری قرآن پاکستان کے خوبصورت تلاوت کی آپ کو میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہم سب کے لیے سعادت ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں حضرت امیر حمزہ کی نسبت سے آج جمع فرمایا. ہمارے ساتھ عالمی شہرت یافتہ ثناء خانوں کی فہرست میں جب بھی حفظ مراتب کی بات ہوگی تو پہلے اولین ترجیح جس ثناء خان کو دی جائے گی. دنیا کے 562 ترین مسلمانوں میں 5 مرتبہ مسلسل دنیا ان کا شمار کرنے پر مجبور ہوئی, کیونکہ ایسی بااثر شخصیت شعبہ نعت میں انہیں اور کوئی نہ ملی. الحاج محمد صدیق اسماعیل صاحب فخر ملک و ملت تشریف فرما ہیں. میں سر آپ کی خدمات کو بھی سراہتے ہوئے, اور اعزاز کی بات ہے صدیق بھائی میرے آپ کے لیے کہ حضرت امیر حمزہ کی بارگاہ میں ہم اور آپ اپنی عقیدت اور اپنا عقیدہ دونوں چیزیں پیش فرمائیں گے, اور آپ کے ساتھ عالمی شہرت یافتہ ثناء خان جناب انور اشفاق ابراہیم برادران بہت خوبصورت پڑھتے ہیں دونوں, اور ماشاءاللہ دونوں کا ایک حسین امتزاج. کیو ٹی وی پر کے ذریعے پوری دنیا میں آپ سے محبت کی جاتی ہے, اور یہاں میرے دائیں جانب محمد عزیر عزیزی ممتاز و محترم نوجوان ثناء خان, محمد دانیال شیخ بہت خوبصورت ثناء خان, یہ دونوں تشریف فرما ہیں. مناقب انشاءاللہ سارے ثناء خان پیش کریں گے, لیکن نعت رسول مقبول سے, کیونکہ ہم جب حضرت امیر حمزہ کا وسیلہ لے کے حضور کی بارگاہ میں جائیں تو پہلے حضور کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے جائیں اور پھر حضور کی بارگاہ میں لوٹ کر آئیں, تو اس لیے آغاز حضور کی نعت سے ہی ہوگا, ترتیب کا خیال رکھا جائے گا. نعت رسول مقبول کے لیے دنیائے نعت کے عظیم مہتاب جناب الحاج محمد صدیق اسماعیل صاحب آغاز فرما رہے ہیں انشاءاللہ, پھر مناقب کی طرف چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو الحمدللہ آپ کا شکریہ. آپ کا شکریہ صدیق. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور قاری صاحب نے جس خوش لہانی سے تلاوت فرمائی ہے اللہ ان کو سلامت رکھے. آمین. ہمارے ثناء خان اور انور ابراہیم برادران, تو میرا بچپن میں نے ان کا دیکھا ہے الحمدللہ, جب سے پڑھ رہے ہیں الحمدللہ. میں تیرے نام سے آغاز کیا کرتا ہوں. کیا کہنے, میں تیرے نام سے, میں تیرے نام سے آغاز کیا کرتا ہوں. یا اللہ تو میرے کام کو آسان بنا دیتا ہے. واہ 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 واہ. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. بے شک. افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलकर मोहब्बत से कलमा तैयबा के विर्द में सब शामिल हैं। पढ़िए ला इलाहा مسرور کیفی رحمت اللہ علیہ کا ایک کلام پہلی بار پیش کر رہا ہوں واہ واہ وہ ہے ذات مسرور میرے نبی کی دو عالم پہ جو لطف فرما رہی ہے کلی میرے دل کی کھلی جا رہی ہے مدینے سے موجے سبا رہی ہے سبحان اللہ پڑھی صلی اللہ علیہ اپنے بلا
مدینے کی گلیوں میں جا کے تو دیکھو، مدینے کی گلیوں میں جا کے تو دیکھو، زمین پر ستارے بلائے گئے ہیں، زمین پر ستارے بچھائے گئے ہیں، نصیب آج اپنے جگائے گئے ہیں، کہیں اور لٹتے ہیں ایسے خزانے، کیا مصرع ہے، کہیں اور لٹتے ہیں ایسے خزانے، بھئی مدینے میں جیسے لٹائے ہیں، مدینے میں جیسے ناظرین، اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQ TV کا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے۔